نہیں بیان کر سکتی. علی وہ ذات کی جس کی فضیلت کی گواہی اور برتری کی گواہی جو ہے ان کے دشمنوں نے دی, علی وہ ذات جس کی محبت میں اس کے چاہنے والے سر دار چڑھ گئے. یہ علی علیہ السلام کی ذات ہے. اب تک ہمیں چاہیے کہ علی علیہ السلام کی ذات کا اثر سے فائدہ لیں, ان کی زندگی کو پڑھیں, ان کے بتائے ہوئے راستے پہ چلیں, کسی پہ ظلم نہ کریں اور کسی پر ظلم ہوتے ہوئے نہ کریں. تو اسپیکر کی طرف سے یہ حکم ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے, انشاءاللہ نماز کے بعد مجلس پھر سے برگزار رہے گی, آپ لوگ نماز کے لیے تیار. ہماری مغربیوں سے پہلے بہت طویل ہے, ابھی دوسری نشست نماز کے فوراً بعد نماز یہی ہوگی باجمان, اس کے فوراً بعد دوسری نشست شروع ہوگی. آپ لوگ نماز کے فوراً بعد یہیں تشریف لائے اور دوسری نشست اسی سلسلے سے یہاں شروع ہوگا. مہربانی, شکریہ. اور میں گزارش کر رہا ہوں راجن سے کہ آپ آئے اور آپ کا دکھ بنا دکھ بھیجیں. مبارک.